अस्सलाम वालेकुम। आज मैं सिटी ऑफ लंदन में आया हूँ। कुछ वो बातें रिकॉर्ड करनी है, वो जगहों को दिखाना है आप लोगों को जहाँ पर बरसगीर के रहने वालों के लिए बहुत अहमियत की इमारत, बहुत अहमियत की जगहें मौजूद हैं। मैं बात कर रहा हूँ ईस्ट इंडिया ट्रेडिंग कंपनी की, ईस्ट इंडिया कंपनी की, जिसको मुख्तलिफ नामों से सब कॉन्टिनेंट के लोग पहचानते हैं। से कोई लोग कंपनी बहादुर कहते हैं, कुछ ईस्ट इंडिया ट्रेडिंग कंपनी कहते हैं, और असल नाम इसका ईस्ट इंडिया कंपनी था। मैं इस कंपनी के बारे में आपको कुछ हक़ाइक़ बताऊंगा, कुछ इंफॉर्मेशन जो मैंने रिसर्च की है, जो मुझे पता लगा है, ये भी आपको मैं आपके सामने रखूंगा। उन जगहों पे जाऊंगा जहाँ पर इस कंपनी की बुनियाद थी, जो इस कंपनी के ऑफिसेस थे, वहाँ पे ये कब शुरू हुई और इसके लिए क्या क्या इस पे काम हुआ और क्या क्या इसने तरक्की की, किस तरीके से इसने अनारकी का जाल फैलाया जो कि सब कॉन्टिनेंट के, सब बरसगीर के रहने वालों के लिए आज एक बहुत बड़ा सबक है और ये मालूम है। ये सब कुछ हिस्ट्री की असल में तफसीलात तो इस किताब में मौजूद है। ये है बुक विलियम डालरैम्पर ने लिखी है। मैं इस किताब को पढ़ चुका हूँ और इससे मुझे बहुत तफसीलात मिली हैं और ये पता लगा है कि असल मुहर्रिकात उस वक्त के, उस ज़माने के क्या थे, जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो जाल फैलाया, जो अनारकी फैलाई और इस तरीके से तकसीम दर तकसीम करके बरसगीर के अवाम को दबोच लिया, बादशाहत को ख़त्म कर दिया और वो निज़ाम पैदा किया जो आजकल हम देख रहे हैं और उससे हम मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं या हमारा उससे नुकसान हो रहा है। ये तो हमें नहीं मालूम इस वक्त, लेकिन वो हालात, वो मौरज़ी हालात जो उस वक्त के ज़माने में थे, उनको सामने और मद्देनज़र रखते हुए हम यकीनन इस बात को, इस तारीख़ को बिल्कुल अपने जहन में रखें कि वो किन वजूहात की बिना पर ये सब कुछ तारीख़ जो है हमारे सामने मौजूद है। चलिए आइए इसको एक्सप्लोर करते हैं। मैं आपको उस जगह पर ले जाता हूँ जहाँ पे ये इस कंपनी की इब्तिदा हुई थी और उसके बाद इसका पहला ऑफिस कहाँ बना और ये कितने अरसे तक ये कंपनी कायम रही। ये है वो जगह, ये बिल्डिंग ईस्ट इंडिया आर्म्स, ये पब्लिक हाउस है जहाँ पे ये मेरे ख्याल ओरिजिनल बिल्डिंग तो वो नहीं है क्योंकि 1600 में जो कंस्ट्रक्शन हुआ करती थी वो डिफरेंट स्टाइल की थी, लेकिन ये वही जगह ज़रूर है, ये जगह वो मकाम ज़रूर है जहाँ पे ये दोबारा रीबिल्ड की गई होगी और इसको ये नाम दिया गया ईस्ट इंडिया आर्म्स। यहाँ से यहाँ पे बैठ के वो डिस्कशंस, वो सारे बातचीत होती होगी और यहाँ से इस कंपनी का आगाज़ शुरू हुआ। और अगर आप देख सकते हैं तमाम तफसीलात सामने लिखी हुई हैं कि एलिज़ाबेथ फर्स्ट के दौर में इस कंपनी को चार्टर दिया गया और यहाँ से इस कंपनी की इब्तिदा हुई और 1600 में 31 दिसंबर 1600 को इस कंपनी का बाकायदा चार्टर बना और इसका कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स अपॉइंट हुए और एक गवर्नर बना। उसके बाद इसकी कमर्शियल एक्टिविटी के वॉइज शुरू हुआ जो 1601 में 1 जनवरी 1601 को ये लंदन के लिए, इंडिया के लिए रवाना की गई, फर्स्ट जो इसकी जर्नी थी। तो इस बिल्डिंग के पीछे जो स्ट्रीट्स हैं वहाँ पे लिटिल हॉल स्ट्रीट है जहाँ पे इसका पहला ऑफिस बना और इस तरीके से इस कंपनी की तारीख़ी इब्तिदा इस दौर में शुरू हुई 1601 में। अब ये देखनी नई कंस्ट्रक्शन आजकल नई बिल्डिंगों की हो रही है। ये तमाम पुरानी बिल्डिंगें रिप्लेस कर चुकी हैं, नई बिल्डिंगों की नई कंस्ट्रक्शन हो रही हैं। ये वो बिल्डिंग्स हैं जो कि रिवर थेम्स की वॉक के दरमियान आपको डिस्टेंस में नज़र आती थी। आज मैं इसके बिल्कुल सेंटर में मौजूद हूँ और ये आपको दिखा रहा हूँ कि ये है जगह जहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी के ओरिजिन्स पाए जाते हैं। ये पब्लिक हाउस तो अभी बंद है कोविड की वजह से, कोई एक्टिविटी नहीं है, बिल्कुल सील्ड है।
یہ دیکھیں فرینچ چرچ اسٹریٹ, سٹی آف لنڈن. Heart of City of London, the financial district, the world famous spot of financial affairs, of all currencies, all trading. You can see the old buildings here. This is the famous building here known as the Gherkin, and it is just behind the Little Hall Street, which is my destination. And let's look at that area first. Here, around here you can see the old structure. The city is empty for a year, nearly over a year now. The COVID situation is not persisting, then you would see a lot of tourists here. So we are proceeding towards Little Hall Street now, where I can show you building in the right side. It's called Lloyd's of London. This is the building location where East India Company was placed for many years, and it was rebuilt over 3 times. I think that the current structure is Lloyd's of London. The current occupiers are Lloyd's of London, in fact. This is Little Hall Street, EC3, City of London, surrounded by high-rise structures all around, being the Gherkin building, as you can see here. Little Hall Street was the offices of East India Company, formed in 1600. This is the present situation. This is the present structure as we see today. Back in the day of early 1600, the situation was very different. Let's move forward and see what is possible to get close and see the history of this place. This is Lloyd's of London. So East India Company, the formation started 1600, but before that, one traveler by the name of Ralph Fitch, he traveled 15 years over land and sea, exploring Mesopotamia, Persia, and Gulf of Iran, or Persian Gulf as they say it today. And he came in contact with James Lancaster, who headed the first voyage to India on 1st January 1601. Company formation was formed on 22nd September 1599, and it was the London's merchant who contributed towards its initial capital of £33,000 at the time to seek the royal charter by the Queen Elizabeth at the time. Company reformed, and investors gathered again at the city halls and made a further contribution of £68,000 at the time, a lot of money. And again in 31st December 1600, the East India Company was officially allowed by the charter given by the Queen Elizabeth at the time to start its voyage. The first voyage left by James, headed by James Lancaster towards India. Company had 24 court directors and 1 governor controlling the affairs of the company
all the trade was controlled exclusively, all of the Indian Ocean and beyond, including Hong Kong, Far East, India as a whole at the time. So this is the Leadenhall Street where the operations of this company were managed and controlled. The buildings you see in front is one of those buildings where these offices were stationed and officers were available to conduct their affairs in quite secrecy and discreet manner. میں اس وقت لیڈنہال اسٹریٹ مارکیٹ میں موجود ہوں. تو یہاں سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے اوریجن جو کہ لیڈنہال اسٹریٹ کے سے شروع ہوئے تھے جہاں پہ ان کے آفیسز مقیم تھے. اصل میں اس ایسٹ انڈیا کمپنی کے جو اوریجن ہیں وہ 1577 میں شروع ہوئے جب فرانسس ڈریک ایکسپیڈیشن لے کے جاتے تھے برٹن کے ملاحوں کا اور ان کے ٹریڈنگ پوسٹ اسٹیبلش کرنے کے لیے. ان کی ڈائریکشن اس وقت اسپین اور پرتگیز ٹیریٹریز جو کہ ساؤتھ امریکہ میں کی طرف تھیں وہاں گولڈ اور سلور کی تجارت کے لیے زیادہ تر یہ بھیجے جاتے تھے، یہ لوگ جاتے تھے. لیکن 1579 میں جب وہاں سے ان کو کامیابی نہ ہوئی اس کے بعد انہوں نے ایک ٹور جو کہ ایسٹ کی طرف بھیجا، وہ بھی جو تھا وائج وہ بھی تباہ ہو گیا، ختم ہو گیا اور سمندری لہروں کا شکار ہو گیا. اس کے بعد 1596 میں ایک صاحب تھے رالف فچ جنہوں نے اوور لینڈ ٹریول کیا تھا میسوپوٹیمیا کی طرف اور پرشیا کی طرف، اور اس کے بعد وہ انڈیا کی جو رشیا جو پرشیا سے جو حدیں ملتی تھیں وہاں تک سفر کرنے کے بعد واپس آ گئے. اور انہوں نے یہاں پر آ کے لنڈن کے ماحول میں یہاں کے جو ماحول تھا اس وقت کا 15-16 سینچری میں یہ بتایا کہ وہ بھی ایک لینڈ ہے ایکسپلور کرنے کے لیے. لہٰذا انہوں نے یہاں پر آ کے جو اپنی انفارمیشن شیئر کی ان لوگوں کے ساتھ. اس کے بعد ایسٹ انڈیا کمپنی کے کو انکارپوریٹ کرنے کا اس کی اجازت لینے کا کوئین الزبتھ سے اہتمام کیا گیا. پہلی گیدرنگ میں یہ لوگ جہاں میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ یہ ایسٹ انڈیا آرمز جو تھا پبلک ہاؤس تھا جہاں پہ یہ لوگ ملتے تھے، بیٹھتے تھے، گفتگو کرتے تھے، وہاں پہ یہ فنڈ ریزنگ ہوئی اور پرائیویٹ ٹریڈرز پرائیویٹ مرچنٹ نے فنڈ اس میں ڈالے اور 33,000 پاؤنڈ جو اس وقت کے حساب سے جمع ہوئے. یہ الزبتھ فرسٹ کا دور ہے اور اس وقت الزبتھ فرسٹ ملکہ برطانیہ ہیں. ان کی اجازت اور ان کی منشا کے بغیر کوئی بھی ایسا کام جو لوگ نہیں کرتے تھے جو کہ اس لیول پہ ہو. لہذا دوبارہ فنڈ ریزنگ کی گئی اور 68,000 سے زیادہ کی رقم کا اہتمام کیا گیا اور اس کے بعد انہیں الزبتھ فرسٹ نے بھی یہ چارٹر دے دیا کہ وہ اپنا وائج لے کے جا سکتے ہیں. ایسٹ انڈیا کمپنی کے جو فاؤنڈرز ہیں ان کے نام میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ ہیں جناب جیمز واٹ صاحب اور جان واٹ صاحب اینڈ جارج وائٹ. یہ اس کمپنی کے فاؤنڈر بنے اور انہوں نے جو پہلا شپ اپنا بھیجا یہاں پہ جیمز لنکاسٹر تھے جو کہ پہلا وائج انڈیا کی طرف لے کے گئے 1 جنوری 1601 میں. اور یہ اس کمپنی کی جو ایسٹ انڈیا کمپنی کی جو فرسٹ فارمیشن تھی وہ 31 دسمبر 1600 میں یہ فارم ہوئی تھی اور یہ ایز اے ٹریڈ کمپنی، جوائنٹ اسٹاک کمپنی، شیئر ہولڈرز کے ساتھ لنڈن کے مرچنٹ نے اس کو فارم کیا تھا. اس کے بعد اس کو ایکسکلوسیو رائٹس ملکہ برطانیہ کی طرف سے کوئین الزبتھ کی طرف سے مل گئے تھے جو کہ یہ ہر قسم کی تجارت ایک خاص ایسٹ کی طرف ایسٹ انڈیز کی طرف کر سکتے تھے جس میں ٹیریٹریز جو فار ایسٹ تک جاتی تھیں، ہانگ کانگ تک جاتی تھیں اور یہ انڈیا سارا اس میں شامل تھا. ایسٹ انڈیا کمپنی جس کی ابتدا 31 دسمبر 1600 میں ہوئی اور اس کا رائل چارٹر جو ملا ان کو کوئین الزبتھ نے دیا تھا اور اس کا اختتام 1874 میں کوئین وکٹوریہ کے دور میں ہوا اور اس دوران میں اس نے پوری طریقے سے انڈیا میں تجارت کی، انڈیا میں برٹش حکومت بھی بنائی اور 1874 کے بعد یہ پوری ٹیریٹری جو تھی وہ ملکہ برطانوی کراؤن کے انڈر آ گئی اور اس طرح سے پورا راج برطانیہ کا انڈیا پر قائم ہوا.
یہ تھی مختصر سی تاریخ جو میں نے آج کوشش کی ہے کہ اس کو ریکارڈ کیا جائے اور اس کو بتایا جائے کہ کیا حالات تھے اس وقت کے اور کس طریقے سے پورے سب کانٹیننٹ کے جو لوگ تھے ایک ٹریڈنگ کمپنی کے زیر اثر ہو کر کس طریقے سے اس برطانوی رائل فیملی، برطانوی سامراج، برطانوی monarchy کے انڈر آ گئے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ریکارڈنگ، یہ ایپیسوڈ آپ کو پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے تو لائک کا بٹن دبائیے اور شکریہ بہت بہت اس کو واچ کرنے کا۔ اللہ حافظ۔